انہوں نے کوشش کی مجھے مارنے کی لیکن مجھ سے میری شرٹ سے ٹچ ہو کے گزر گیا. ان میں اتنا پانی کہاں ہے کہ مجھے پکڑ سکے یا مجھے مار سکے. ڈنڈا کئی دفعہ مجھ پہ ہوا ہے, لوگوں نے فائرنگ بھی کی ہے لیکن مایوس ہوئے ہیں بہت زیادہ. انہیں پتا کہ یہ ہاتھ میں نہیں آ سکتا. نہیں ان کے پاس جو گنے ہیں مجھے ان سے خوف نہیں آتا, میں ڈنڈوں سے کیا ڈروں گی. لیکن عزت جڑی ہر بندے نو میرا مطلب اپنی محفوظ رکھنی پہنتی ہے کہ والدین انہوں نے بہتر سے روکن, والدین نظر رکھتے نہیں. اس کو بہت روکا میں نے, تالا لگانا شروع کر دیا گیٹ کو کہ تم دوست آئے ہو تو وہ سویا ہوا ہے. جب اس کی وہ اتنی کریس دیتے ہیں سویا ہوا اٹھ کے چلے جاتا ہے. میں کہتی ہوں وہ گھر پر ہی نہیں ہے. میں کہتی ہوں مانو گھر پر ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں آنٹی گھر پر ہے. میں نے کہا اگر آپ ریس دے رہے ہو تو وہ گھر پر ہوتا تو آ نہ جاتا. دوست جو آتے ہیں وہ اس کو تنگ کرتے ہیں کہ تم ہمیں سکھاؤ. اس کو نہیں پتا تھا, اس نے نام بھی نہیں اوپر لکھا ہوا تھا. تو میں نے دیکھا تو ویڈیو میں ڈالی تو وہ اس کی مووی تھی. میں نے اللہ اللہ کیا اور میرا خود چہرہ اڑ گیا کہ یہ دیکھو کہ یہ ایک پہیے پہ یہ چلا رہا ہے تو وہ جمپ کھڈے میں سے نالے میں سے کراس کر کے یہ جا رہا ہے. اس میں تھرل ہے, صحیح باتیں کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے کئی لڑکوں کو کئی لوگوں کو بھرتے ہوئے دیکھا بھی ہے. اکثر سوچا بھی ہے اور اکثر میں نے دیکھا بھی ہے کہ میرے سامنے میرے دیکھتے ہوئے کئی لڑکے حادثے کا شکار ہوئے. چوٹ کہیں نہ کہیں لگوا کے آ جاتا تھا تو میں نے کہا کیسے لگی. کہہ رہا ویسے دوست کے ساتھ ماں کچھ نہیں ہوگا کچھ نہیں ہوگا, آپ تو ایسے مطلب کہ گھبرا جاتی ہیں. میں نے کہا دیکھو ذرا سے بھی چڑھی جائے تو ماں کے دل کو تو خوش ہوتا ہی ہے.